زایا کو چین کے تعاون سے تیار کیے جانے والے جے ایف 17 تھنڈر لڑاکا طیاروں سے لیس کر دیا گیا ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق تھنڈر طیاروں کو 26 اسکواڈن کا حصہ بنایا گیا ہے اور اس حوالے سے ایک تقریب پاک فضائیہ کے ایک آپریشنل بیس پر ہوئی مہمان خصوصی ایئر چیف مارشل راؤ قمر سلمان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جے ایف تھنڈر طیاروں کی شمولیت سے پاک فضائیہ کی صلاحیت میں اضافہ ہوا ہے ہم غیرت کی تفسیریں